बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। रमज़ान 2024 मुताबिक 1445 हिजरी, आज छठे रोज़ा उसके सिलसिले में दौरा कुरान के लिए हमारी सूरह मुबारक जो है सूरतुल अनआम है। आगाज़ करते हैं अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से। सूरतुल अनआम, इसको हम 7 हिस्सों में तकसीम करके इसका मुताला करेंगे। आयात 1 ता 73 73 1 to 73 जो है ये पहला हिस्सा है। इसमें मुशरिकीन मक्का को बनी इस्माइल भी कहते हैं, उनसे मुनाजरा और मुजादला करके इनके ख़िलाफ़ फ़र्द जुर्म आयद की गई है। पहले अल्लाह का तारफ़ बयान किया गया कि वो खालिक अर्ज़ व समा है और इंसान को मुकर्रर वक्त तक इस ज़मीन पर रखेगा, मुकम्मल इल्म रखता है। फिर मुशरिकीन मक्का के ख़िलाफ़ फ़र्द जुर्म, जिसका मतलब होता है चार्ज शीट, ये फिर शुरू हो जाती है। मुशरिकीन मक्का मखलूक को खालिक के बराबर समझते हैं, शक में मुब्तला हैं, हर महकम दलील के बावजूद एराज़ और इज्तनाब का रवैया अख्तियार करते हैं, हक़ को जुटला कर इसका मजाक उड़ाते हैं, कुरान को खुला जादू समझते हैं। ये 5 चीज़ें जो है उनके ख़िलाफ़ चार्ज शीट के तौर पर यहाँ बयान की गई हैं, फ़र्द जुर्म के तौर पर बयान की गई हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एतराज़ करते हैं कि इनके साथ फरिश्ते क्यों नहीं उतारे गए, ये मुनकर आखिरत हैं, इन्हें क़यामत के दिन अल्लाह ताला जमा करेगा। आयत नंबर 13 में बताया, ज़िद्दी और हट दर्म हैं, किसी दलील पर गौर नहीं करते, कुरान को पिछले लोगों की कहानियाँ कहकर टाल देते हैं। आयत नंबर 26 में, रोज़े क़यामत नादिम और शर्मसार होंगे। फिर आयत नंबर 28, मुनकर आखिरत हैं, सिर्फ दुनिया की ज़िंदगी ही को तस्लीम करते हैं। आयत नंबर 29, हिस्सी मौजज़ात का मुतालबा करते हैं। आयत नंबर 37 के मुताबिक अल्लाह ताला की कुदरत, उसकी ताकत, वलायत और अख्तियार को साबित किया गया कि वही नफ़ा और नुकसान का मालिक है, और इस खुदा और इस कुरान के ज़रिए उन्हें ख़बरदार किया जा रहा है। मुशरिकीन मक्का के सामने तौहीद के आफाकी दलाइल रखे गए हैं। आयत नंबर 38 में फिर अनफुसी दलाइल भी रखे गए हैं कि इंसान अजाब के मौका पर गैरुल्लाह को भूल जाता है और अल्लाह ही को पुकारता है। आयत नंबर 30, फिर तारीखी दलाइल भी रखे गए हैं कि सख्त दिल कौमों को पहले दुख के इम्तिहान में मुब्तला किया जाता है, फिर सुख के इम्तिहान में, और बिलाखिर इन्हें हलाक कर दिया जाता है। पहले दुख, फिर सुख, और उसके बाद उनकी फिर हलाकत होती है और जालिम कौमें हलाक कर दी जाती हैं। आयत नंबर 47 की रूह से मनसब रसालत की वजाहत करके अल्लाह और रसूल की सिफात का फ़र्क वाज़ेह किया गया है। अल्लाह ताला की तरफ से तमाम रसूल लोगों को खुशखबरी देने के लिए और ख़बरदार करने के लिए भेजे जाते हैं। आयत नंबर 48 की रूह से इनके पास ख़जाने भी नहीं होते और गैब का मुकम्मल इल्म भी नहीं होता, बल्कि वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की वही की पैरवी करते हैं। आयत नंबर 50 की रूह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया गया कि सुबह शाम अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने वाले सहाबा का साथ न छोड़ें। आयत नंबर 52, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिन दूनिल्लाह की इबादत से रोक दिया गया। आयत नंबर 56 की रूह से
رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس قوموں کو عذاب دینے کا اختیار نہیں ہوتا، بلکہ یہ اللہ کا اختیار ہوتا ہے، آیت نمبر 57 کی روح سے۔ اگر یہ اختیار ہوتا تو ان کا فیصلہ چکا دیا جاتا، 58 نمبر آیت میں بتا دیا گیا۔ غیب کے خزانوں کی چابیاں بھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس نہیں ہیں، بلکہ ان کا علم صرف اللہ کے پاس ہے، آیت نمبر 59 کی روح سے۔ اللہ تعالیٰ ہی موت دیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان ضدی لوگوں سے اعراض کرنے کی ہدایت دی گئی ہے جو دنیا کے لہو و لہب میں مبتلا ہے، ان کا ٹھکانہ دوزخ ہے، آیت نمبر 70 میں یہ چیز بتا دی گئی۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من دون اللہ سے دعا بھی نہیں کر سکتے جو نفع و نقصان کا اختیار نہیں رکھتے، آیت نمبر 71 کی روح سے۔ اور پھر نبیوں کو مطیع ہو جانے، نماز قائم کرنے اور اللہ کا تقوی اختیار کرنے ہی کا حکم دیا گیا ہے، آیت نمبر 72 میں۔ اور پھر آیت نمبر 73 میں حکیم و خبیر با اختیار خدا قیامت کو برپا کر کے رہے گا، یہ بھی بتا دیا گیا 73 نمبر آیت میں۔ آئیے دوسرے حصے کی طرف آتے ہیں۔ سورہ الانعام کا دوسرا حصہ آیات 74 سے لے کر 94 پر مشتمل ہے۔ دوسرے حصے میں انبیاء کی تاریخ دعوت توحید کی روشنی میں مشرکین مکہ سے مناظرہ کیا گیا، ان سے مجادلہ کیا گیا۔ مشرکین مکہ کو سمجھایا گیا کہ انہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے سبق حاصل کرنا چاہیے، اپنے باپ دادا کے عقیدہ شرک کو ترک کر کے عقیدہ توحید اختیار کرنا چاہیے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہر تکلیف کو بالائے طاق رکھتے ہوئے اپنے والد اور اپنی قوم کو صاف کہہ دیا کہ میں آپ لوگوں کو سری گمراہی میں پاتا ہوں، انی اراک وقومک فی ضلال مبین۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے غور و تدبر سے کام لے کر پہلے ستاروں کو خدا ماننے سے انکار کر دیا، پھر چاند کو، پھر سورج کو، اور بالآخر اس نتیجے پر پہنچے کہ زمین آسمان کا خالق ہی عبادت کے لائق ہو سکتا ہے، آیت نمبر 79 کی روح سے 79۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم نے بھی مشرکین مکہ کی طرح اپنے خداؤں کی مار سے حضرت ابراہیم کو ڈرایا، لیکن وہ غیر اللہ کی تخویف سے بالکل نہیں ڈرے اور بتایا کہ اہل توحید ہی کو امن حاصل ہو سکتا ہے، اہل شرک اور اہل ظلم کے لیے کوئی امن نہیں ہے۔ آیت نمبر 81 کے حوالے سے یہ بات آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دلیل و برہان کی حجت عطا کر کے ان کے درجات بلند کیے ہیں، آیت نمبر 82 میں یہ بات ہمیں بتائی گئی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد دیگر انبیاء کی دعوت توحید کا ذکر کر کے مشرکین مکہ کو توحید کی دعوت دی گئی، چنانچہ حضرت اسحاق، حضرت یعقوب، حضرت نوح، حضرت داؤد، حضرت سلیمان، حضرت ایوب، حضرت یوسف، حضرت موسیٰ، حضرت ہارون، حضرت یحییٰ، حضرت عیسیٰ، حضرت الیاس، حضرت اسماعیل، حضرت یسع، حضرت یونس اور حضرت لوط علیہم السلام 17 پیغمبروں کا ذکر کیا گیا کہ ان سب کو بھی توحید کی دعوت دی گئی تھی۔ اگر یہ جلیل القدر پیغمبر بھی شرک کرتے تو ان کے اعمال بھی ضائع ہو جاتے، آیت نمبر 88 کی روح سے یہ بات آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہے۔ مشرکین مکہ کو بتایا گیا کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی ذات و صفات کا اس طرح صحیح ادراک نہیں کیا جیسا کہ اس کا حق تھا، اور یہ صرف وحی کی روشنی میں ممکن ہے۔ آیت 91۔ تورات کے بعد اب قرآن کی صورت میں اس مبارک وحی کا نزول ہوا ہے تاکہ ام القریٰ یعنی مکہ اور اس کے اطراف و اکناف کے لوگوں کو خبردار کیا جائے، قریش کی
मुतकब्बर और मुफ्तरी क़यादत को आलम नज़ा और अज़ाब कब्र से डराया गया है। आयत नंबर 93 में मुशरिकीन मक्का के खुद साख्ता अक़ीदा शफ़ाअत की तरदीद कर दी गई है आयत नंबर 94 में। और फिर आइए देखते हैं तीसरे हिस्से में, जो कि आयत 95 ta 113 पे मुश्तमिल है। इसमें इब्ताल शिर्क और असबात तौहीद के लिए आफाकी दलाइल से मनाजरा और मुजादला किया गया। अल्लाह ताला की सिफ़ात के ज़रिए उसका मज़ीद तारफ़ कराया गया कि वो रब भी है, ज़िंदगी और मौत के अख्तियार भी रखता है आयत नंबर 95 की रूह से, और फिर चाँद और सूरज की गर्दिश का अख्तियार रखता है आयत नंबर 96 की रूह से। बारिश के ज़रिए सब्ज़ियाँ और फल फराम करता है। लेकिन मुशरिकीन मक्का इन तमाम दलाइल के बावजूद फरिश्तों और जिन्नात को अल्लाह का शरीक ठहराते हैं, अल्लाह के लिए बेटे और बेटियां मंसूब करते हैं। आयत नंबर 100 में ये हवाला आ रहा है हमारे सामने, और अकली दलील पेश की गई कि इसकी औलाद कैसे हो सकती है जबकि कोई इसकी बीवी ही नहीं। 101 नंबर आयत में ये बात हमें मिलती है। और फिर इन तमाम दलाइल की रोशनी में अपने खालिक और रब को इलाह और हाकिम तस्लीम करने की दावत दी गई है। आयत नंबर 102 में 9 मुस्लिम सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन को हिदायत दी गई कि दावत में शाइस्ता ज़बान इस्तेमाल करें, मुशरिकीन के खुदाओं के लिए गलत ज़बान इस्तेमाल करने से परहेज़ करें, वरना मुशरिकीन भी ला इल्मी में अल्लाह ताला को बुरा भला कह सकते हैं। आयत नंबर 108 में ये बात बता दी गई हमें। मुशरिकीन मक्का के मुतालबात का जायज़ा लिया गया कि ये हिस्सी मौजज़ात का मुतालबा कर रहे हैं, लेकिन ये इस कदर ज़िद्दी लोग हैं कि अगर अल्लाह ताला इन पर फरिश्ते भी नाज़िल करता, कब्रों से मुर्दे उठकर इनसे गुफ्तगू कर लेते और दुनिया की हर चीज़ इनके लिए जमा कर दी जाती, तब भी ये ईमान न लाते। और फिर हमारे सामने चौथा हिस्सा आ रहा है इस सूरह मुबारका सूरह अल-अनआम का 6ठे दिन रमज़ान के आयत 114 से 121। अब यहाँ पे शिर्क फित तशरी की तरदीद की गई है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से कहलवाया गया कि मुफस्सल किताब के नाज़िल किए जाने के बाद वो किसी गैरुल्लाह को अपना हकम और अपना शारे नहीं तस्लीम कर सकते। आयत नंबर 114। जबकि अल्लाह का कानून सिद्क़ व अदल पर मबनी है। आयत नंबर 115। इसके बरखिलाफ मुशरिकीन मक्का ज़न्नो हर्स से काम ले रहे हैं। आयत नंबर 116। माकूलात में हलाल व हराम की वज़ाहत की गई कि अल्लाह का नाम लेकर ज़बह किए गए जानवर ही खाए जा सकते हैं। आयत नंबर 118 में। और फिर आयत नंबर 121 में बताया गया कि गैरुल्लाह का नाम लेकर ज़बह किए गए जानवर नहीं खाए जा सकते। अगला हिस्सा है 5वां हिस्सा, आयत 122 से 135। और इस हिस्से में कुरैश की मुजरम और मगरूर क़यादत के मकर फरेब का यहाँ पे उनका पर्दा चाक कर दिया गया। कुरैश की मुजरम और मगरूर क़यादत के मकर फरेब का पर्दा चाक किया गया है आयत 122 से लेकर 135 में। और ये सूरह मुबारका का हम 5वां हिस्सा कह रहे हैं कि कुरैश की मक्कार क़यादत, अकाबर मुजरमीन जो थे उनको मुतनब्बे किया गया कि रोज़े क़यामत ये अज़ाब शदीद से दो चार किए जाएंगे। इनका मुतालबा था कि हम इस वक्त तक ईमान नहीं लाएंगे जब तक हमें बी रसूल बनाया नहीं जाता। आयत नंबर 124 में ये मुतालबा उनका आ रहा है। अल्लाह ताला अहले हिदायत का सीना इस्लाम के लिए खोल देता है, जबकि गुमराह लोगों के सीने गंदगी से तंग हो जाते हैं। चुनाचे वो ईमान नहीं लाते, ये बता दिया गया आयत नंबर 125 में। तौहीद की दावत ही सिराते मुस्तकीम है, ये बता दिया गया आयत नंबर 126 में। इसका समरा जन्नत है,
آیت نمبر 127، اور انسانوں اور جنوں دونوں کو آزادی اختیار عطا کی گئی ہے، لیکن وہ ایک دوسرے کو گمراہ کرتے ہیں۔ اختیار کے صحیح اور غلط استعمال پر جزا و سزا کا انحصار ہے۔ روز قیامت یہ پچھتائیں گے اور خود اپنے خلاف گواہی دیں گے کہ یہ دنیا میں کھو کر آخرت اور رسالت کا انکار کرتے رہے۔ آخر میں قانون ہلاکت اقوام اور قانون استبدال اقوام کی وضاحت کی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ کسی قوم کو لا علمی میں ظالمانہ طور پر ہلاک نہیں کرتا۔ قریش کو دھمکی دی گئی کہ اب آپ اپنی جگہ کام کریں اور اپنی جگہ بہت جلد معلوم ہو جائے گا کہ کس کا انجام بہتر ہوگا۔ ظالم ہرگز فلاح نہیں پائیں گے، بتا دیا گیا۔ آیت نمبر 135 سورہ الانعام، چھٹا حصہ، آیات 136 سے لے کر آیات 154 پر مشتمل۔ قریش کی بدعات کا ذکر کر کے ان کے شرک کی وضاحت کی گئی۔ مشرکین پر فرض جرم عائد کی گئی کہ یہ مویشیوں اور کھیتیوں میں اللہ کے علاوہ غیر اللہ اور شرکاء کے حصے مقرر کیا کرتے ہیں۔ 136 نمبر آیت۔ پھر قتل اولاد کے مرتکب ہیں، آیت نمبر 137۔ بعض کھیتیوں اور جانوروں کے حلال و حرام کے سلسلے میں من گڑت قوانین کے پیروکار ہیں، آیت نمبر 139۔ اللہ پر جھوٹ باندھ کر اللہ کے رزق کو علم کے بغیر حرام ٹھہراتے ہیں، آیت نمبر 140۔ اس طرح اللہ تعالی کو شارع تسلیم کرنے کی بجائے یہ خود شارع بن گئے ہیں۔ مسلمانوں کو ہدایت دی گئی کہ وہ اللہ کی نعمتوں کو یاد رکھیں، کھیتی کٹنے پر پیداوار کی زکوٰۃ ادا کریں، اسراف سے بچیں، آیت نمبر 141۔ اور پھر اللہ کے رزق کو استعمال کریں لیکن شیطان کی پیروی سے بچیں، آیت نمبر 142۔ الانعام کا ذکر یہاں پہ آتا ہے 8 مویشیوں کا ذکر کر کے بتایا گیا کہ اللہ نے ان میں سے کوئی چیز بھی حرام نہیں کی ہے، صرف مردار، بیتا خون، سور کا گوشت اور اللہ کے نام کے بغیر ذبح کیے ہوئے جانور ہی حرام کیے گئے ہیں۔ حلال و حرام کے تشریعی قوانین اللہ کی رحمت کی دلیل ہیں۔ وہ وسیع رحمت والا ہے، لیکن مجرموں سے عذاب نہیں ہٹایا جائے گا جو ظن و خرص سے کام لے کر خود شارع بن کر حلال و حرام کے قوانین بنا رہے ہیں، اللہ کی آیات کا انکار کر رہے ہیں، آخرت پر ایمان نہیں رکھتے اور دوسری ہستیوں کو اللہ کے برابر قرار دیتے ہیں، آیت نمبر 150۔ مسلمانوں کو ہدایات دی گئیں کہ وہ شرک سے بچیں، والدین کے ساتھ حسن سلوک کریں، قتل اولاد اور ظاہر و باطن کی فحاشی سے بچیں، قتل نفس اور یتیموں کا مال کھانے سے پرہیز کریں، ٹھیک ٹھیک تولیں، گفتگو میں بھی عدل کو ملحوظ رکھیں، اللہ کے عہد کو پورا کریں، آیت نمبر 152۔ یہی صراط مستقیم ہے، اسی پر چلیں، آیت نمبر 153۔ انہی بنیادی باتوں کو تورات میں بھی انہی بنیادی باتوں کو تعلیم بنایا گیا تھا تورات میں بھی، اور انہی کی تعلیم دی گئی تھی۔ 7واں حصہ 155 تا 165 پر مشتمل ہے اور سورہ الانعام رخصت ہوا چاہتی ہے۔ عزیز ساتھیوں، آخری حصے میں توحید کی دعوت کا خلاصہ بیان کر کے قرآن کی پیروی کا حکم دے دیا گیا۔ قرآن اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صورت میں آخری ہدایت آ چکی ہے، اب اس کی پیروی کرنے پر ہی ان پر رحم کیا جائے گا۔ دین ابراہیمی میں تفرقہ پیدا کرنے والوں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کوئی تعلق نہیں ہے، آیت نمبر 158 کی روح سے۔ یہ ملت ابراہیمی کی اساس پر سیدھا دین ہے اور صراط مستقیم ہے، جس کا ہم تقاضا کر رہے تھے، جس کی طرف ہم
دعا کر رہے تھے اہدنا الصراط المستقیم۔ عزیز ساتھیوں، یہ ملت ابراہیمی کی اساس پر سیدھا دین ہے اور صراط مستقیم ہے۔ حضرت ابراہیم مشرک نہیں تھے۔ آیت نمبر 161 میں یہ بتا دیا گیا، نماز ہو یا قربانی ہو، زندگی ہو یا موت ہو، سب کچھ اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہونا چاہیے۔ شرک سے بچ کر اللہ کی بندگی اختیار کرنی چاہیے۔ روز قیامت دوسرے بوجھ نہیں اٹھائیں گے، اس لیے انسان کو خود اپنے اعمال کی فکر کرنی چاہیے۔ آیت نمبر 164 میں یہ بات بتا دی گئی ہے۔ آخر میں بتایا گیا کہ انسان کو خلیفہ بنا کر بعض کو بعض پر فضیلت دی گئی ہے تاکہ لِیَبْلُوَکُمْ فِیمَا آتَاکُمْ، یعنی جو کچھ عطا کیا ہے اس میں آزمائش اور امتحان لیا جائے، اور اللہ تعالیٰ سریع العقاب بھی ہے اور غفور الرحیم بھی ہے۔ آیت نمبر 165 میں یہ چیز ہمارے سامنے رکھ دی گئی ہے۔ عزیز ساتھیوں، مرکزی مضمون سورہ الانعام کا ایک بار پھر سماعت فرمائیے۔ بنی اسماعیل یعنی مشرکین مکہ میں ملت ابراہیمی اور عقیدہ توحید کے سچے وارث قریش یعنی مشرکین مکہ نہیں بلکہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ بنی اسماعیل کے سچے وارث محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ یہ بنی اسماعیل مشرکین مکہ سے مباحثہ اور مجادلہ کرتے ہوئے شرک کی مختلف قسموں پر تنقید کے بعد توحید کی قسمیں اور توحید کے تقاضے بیان کر دیے گئے ہیں۔ قریش کو اللہ کی حاکمیت اور تشریع کے بارے میں صاف صاف بتا دیا گیا کہ حلال و حرام صرف اللہ تعالیٰ کا حق ہے، اور اس بارے میں قریش کی بدعات خود ساختہ ہیں۔ اسی پہ اکتفا کرتے ہیں۔ سورہ الانعام آج مکمل ہوئی۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔